अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइट के साथ मैं हूं उस्मा खान रूमी। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से एक इंतहाई अहम बयान सामने आया है कि उनकी हुकूमत की कलअदम TTP के साथ बातचीत चल रही है और हथियार डालने की सूरत में उन्हें मुआफ़ किया जा सकता है। इससे कबल सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और शाह महमूद कुरैशी भी यही बात दोहरा चुके हैं और इसी के नतीजे में, इसी के रद्द अमल में कलअदम तहरीक तालिबान की तरफ से ये बयान भी सामने आया है कि गलती की माफ़ी मांगी जाती है और हमने कोई गलती तो की ही नहीं। दरअसल जब से अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है, पाकिस्तान की TTP के लिए तशवीश बहुत बढ़ गई है और बढ़नी भी चाहिए, क्योंकि अफगान तालिबान की तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जो हमदर्दियाँ हैं वो बहरहाल वाबस्ता हैं और तालिबान के इक़्तिदार में आते ही उन्हें जेलों से रिहा भी किया जा रहा है। मगर असल में पाकिस्तानी अवाम की परेशानी की वजह कुछ और है। वो ये जानना चाहते हैं कि ऐसे वक्त में जब वज़ीरिस्तान में ऑपरेशंस हो रहे हैं और हमारे जवान अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, तो ऐसे में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान TTP के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान क्यों कर रहे हैं? ये तो हमारे जवानों का मोराल डाउन करने के मुतरादिफ है। और फिर सबसे बड़ी बात यह कि जो TTP के ख़िलाफ़ जंग है वो बॉर्डर पर नहीं लड़ी गई, सिर्फ ऑपरेशंस की हद तक महदूद नहीं थी, बल्कि ये जंग हमारी आवाम ने अपने शहरों में लड़ी है, अपने दरबारों में, पार्क्स में, स्कूलों में, चौक चौराहों पर ये जंग लड़ी गई है। तो अब उनका ये कंसर्न बिला जवाज़ नहीं कि ऑपरेशंस के वक्त में मुज़ाकरात क्यों? असल हकीकत क्या है? क्या प्रेशर्स हैं? हमें बताया जाए कि असल हकीकत, कंक्रीट रियलिटी क्या है, हमें बताया जाए। आवाम ये जानना चाहती है कि आप क्या सोच कर ये बयानात दे रहे हैं। नाज़रीन, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त चेयरमैन पाक अफगान कॉरपोरेशन फोरम हबीबुल्लाह खान साहब। हबीबुल्लाह खान साहब, आपको प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूँगी। हबीबुल्लाह साहब, वज़ीर-ए-आज़म ने जो इंटरव्यू दिया है तुर्क TV को, उसमें उन्होंने बात की कि मुफाहमत की बात हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं TTP के कुछ ग्रुप्स के साथ। तो ये बताएगा कि मुफाहमत की बात जो है वो कब और किसने की? जहाँ तक आपके इस सवाल का ताल्लुक है कि जी मुफाहमत की बात कब से हो रही है, तो गैर सरकारी तौर से तो मुफाहमत की बातें कई सालों से हो रही हैं जी। सरकारी तौर से बात कब शुरू की गई है, तो आजकल मैं इस मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं हूँ, तो मैं आज को इसके बारे में नहीं बता सकता कि अभी जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ऐलान किया है कि कुछ ग्रुप्स के साथ हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं, उसमें इस किस्म की मुझे कोई मालूमात नहीं है। लेकिन आपको याद होगा कि जो मौलवी फ़कीर मोहम्मद साहब थे, बाजौड़ के रहने वाले, और वो अफगानिस्तान में थे, तो वहाँ से हमने एक इस बात का ख्वाहिश का इजहार किया था कि हम चाहते हैं कि जी हम इस मसले को बातचीत के जरिए हल करें, और वो तमाम मीडिया में वो बात रिपोर्ट भी हुई थी। सही। तो हबीबुल्लाह साहब, ये बताइएगा कि अगर मुफाहमत की बात जो है वो TTP की तरफ से की जा रही है, तो फिर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले क्यों हो रहे हैं? मैं आपसे देखिए, इस बात को जरा समझना पड़ेगा। एक तो है कि जब भी तशद्दुद की बातें होती हैं या दो फरीकों के दरमियान फायरिंग के वाक़यात होते हैं, मुकाबले की बातें होती हैं, तो ये किसी हल की तरफ आगे बढ़ने वाली बात नहीं होती। हमेशा एक ऐसा मुकाम आता है जहां आपको नेगोशिएशन और मुज़ाकरात शुरू करने पड़ते हैं, और ये कोई नई बात नहीं है। हमारी अपनी इस्लामी तारीख में हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए, तो ग़ज़वे बदर हुआ, ग़ज़वे उहद हुआ, ग़ज़वे खंदक हुआ। इसके बाद लेकिन जब फतह मक्का के बाद आपने क्या फरमाया? आपने फरमाया ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, आज के बाद आपसे कोई बात नहीं होगी। और वो लोग जो उनके अपने चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत में मुलव्विस थे, और उनके सहाबा के मुख्तलिफ कबीलों के साथ उनकी दुश्मनी थी, उनके रिश्तेदारों वहाँ मौजूद थे, लेकिन सबकी मौजूदगी में फरमाया कि भाई हम अपने पुरानी बातें भूल जाते हैं और एक नए सिरे से बात शुरू करते हैं। और हमारे यहाँ जो मुस्तशरिकीन है, उन्होंने लिखा है कि इस्लाम और जज़ीरे अरब में स्टेबिलिटी का आगाज ही इस बयान से हुआ था, वरना ये कशमकश चली रहती। तो लेकिन हबीबुल्लाह साहब, ये तमाम तर सूरत-ए-हाल जंग के बाद की थी ना, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, आम माफ़ी की भी बात की, आम माफ़ी का भी ऐलान किया गया, लेकिन वो जंग की सूरत-ए-हाल में नहीं थी, वो जंग की सिचुएशन से निकलने के बाद की ये बात थी। उस वक्त अमन की हालत में आ गए। मैं इसमें करूं, आप आज से चंद साल पहले की सूरत-ए-हाल देखें और अब की बात देखें, 4-5 बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। ज़रब मोमिन, उसमें जो
تحریک طالبان یا جو حکومت کے خلاف فریق تھے ان کی کمر توڑ کے رکھ دی تھی۔ اس کے بعد ضرب حزب، اس میں ہم لوگوں نے قربانیاں دی، لیکن ضرب حزب میں ان کے جتنے بھی مددگار تھے ان سب کو باقاعدہ پتہ چل گیا کہ جی ہم اگر ملک میں کسی بھی شہری یا کسی بھی شکل میں ہوں گے ہمیں جو ہے ہمارا پیچھا کیا جائے گا اور ہمیں معاف نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد تیسری بات آپ دیکھیں جس کو ہم کہتے ہیں فزیکل پریزنس، اس کے بعد ہماری حکومت نے مختلف بیس میں، خاص کسی حکومت کا نام نہیں لینا چاہتا، سب حکومتوں نے اس بات کی مکمل تائید کی، اور وہاں پہ آپ دیکھیں ہمارے جو سرحد پہ جو بھی ٹیکٹیکل پوزیشن ہے وہاں پہ ہمارے پوسٹ بنے، وہاں پہ ہمارے فورس بنے، اور آخر میں یہ جو ایک لمبی چوڑی ڈیورنگ لائن ہے اس میں پوری فینسنگ ہوئی جو کہ 90% سے زیادہ مکمل ہے، تو جتنے انفریکوینٹڈ روٹ سے وہ بند کر دیے گئے۔ اور ابھی چند مہینے پہلے جو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی کہ افغانستان میں حکومت ان لوگوں کی آئی جن نے برملا کہا کہ ہم اپنی زمین کو استعمال نہیں کر دیں گے کسی دوسرے ملک کے خلاف۔ تو یہ وہ تمام صورتحال ہے جو اس بات کی متقاضی ہے کہ بھائی اگر میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے اور بڑا سینسیٹیو فیصلہ ہے، جن گھروں میں شہید ہوئے ہیں، جن کے رشتہ دار جو ہے وہ نشانہ بنے ہیں ان لوگوں کا، ان کے لیے اس بات کو برداشت کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن قوموں کے اوپر ایسا وقت آتا ہے کہ وہ یہ مشکل فیصلے کرتے ہیں، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا حبیب اللہ صاحب، لیکن غلطی پر معافی بھی تو مانگی جانی چاہیے نا۔ غلطی پر کوئی معافی مانگی نہیں رہا، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ معافی تو تب مانگی جاتی ہے جب کوئی غلطی کی ہو، جب ہم نے کوئی غلطی نہیں کی تو پھر معافی کس بات کی؟ لیکن جب ایک اپنی غلطی پہ معافی ہی نہیں مانگی جا رہی تو پھر ہم معافی کا اعلان کیوں کر رہے ہیں؟ اچھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات غلط فہمی کی بنا پہ آپ فرما رہی ہیں۔ جب بھی مذاکرات ہوتے ہیں اگر آپ اس میں پری کنڈیشن رکھتے ہیں تو پھر مذاکرات کا فائدہ کیا ہے؟ مذاکرات ہمیشہ شروع کیے جاتے ہیں بغیر کسی شرط کے، اور پھر اس پہ ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم اس میں یہ کوشش کرتے ہیں کہ دونوں فریق کسی ایسی بات پہ متفق ہو جائیں تاکہ وہ جو صورتحال پہلے والی تھی وہ باقی نہ رہے۔ ٹھیک ہو گیا حبیب اللہ صاحب، میں یہاں پر ایک چیز نوٹ کروں گی، جو ابھی کچھ 2 ہفتے ہوئے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب نے جب اسی قسم کا بیان دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر ٹی ٹی پی جو ہے وہ شدت پسند کارروائیاں چھوڑ دے اور ہتھیار ڈال دے تو ہم انہیں معاف کر سکتے ہیں، حکومت انہیں معاف کر سکتی ہے۔ اس پر رد عمل میں ٹی ٹی پی کی طرف سے یہ بات کی گئی تھی۔ دیکھیں یہ اس میں سے بہت سی باتیں جو سامنے آ جاتی ہیں، بہت سی باتیں جو سامنے نہیں ہوتی، لیکن ابتدا جب مذاکرات کی جاتی ہے اس میں کوئی شرط نہیں رکھی جاتی۔ ایک بات سامنے آئی ہے، حکومت نے اپنا اندیا ظاہر کیا ہے کہ اگر یہ طالبان، تحریک طالبان جو ہے یہ اپنی پرانی جو ان کے کرتوت ہیں، احکام ہیں، ان کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہ اس ملک سے آئین کی وفاداری کی شرط جو ہے اس کو پورا کرتے ہیں، اور تو یہ وہ بات ہے جہاں سے مذاکرات کی بنیاد جو ہے وہ بن سکتی ہے۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے ایک اچھی بات بیان فرمائی کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ جی وہ اپنے کام جاری رکھیں گے اور اس کے بعد جو ہے نا ہم ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے، نہیں، انہوں نے کہا کہ یہ وہ باتیں ہیں جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریڈ لائن ہے، یا یہ وہ باتیں جو منیمم ایکسیپٹیبل نان ایکسیپٹیبل کی لیمٹس پہ موجود ہیں۔ جی تو حبیب اللہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جو یہ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، کیا افغان طالبان کی طرف سے کوئی بیان دیا گیا ہے، کوئی دباؤ ہے اس قسم کا؟ کیا عوام کو بتایا نہیں جانا چاہیے کہ کنکریٹ ریئلٹی کیا ہے؟ کیا ایسے پریشرز ہیں، کیا ایسے دباؤ ہیں کہ جس کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ ان مذاکرات کی طرف بڑھ رہی ہے؟ دیکھیں، افغانستان کے طالبان کی بات نہیں ہے، بات ہے کہ ہمارے جو طالبان تھے، تحریک طالبان پاکستان، ان کے لیے وہ جو سیف سینکچری یا ایکٹیو جسے کہتے ہیں ایکٹیو کیمپس یا ان کی جو ایکٹیویٹیز کو آرگنائز کرنے والے، وہ باتیں نہیں رہی اب، اور یہ بات ایسی ہے جو چھپائی نہیں جا سکتی۔ اس لیے طالبان نے اوپنلی کہا ہے کہ ہم ان باتوں کو سپورٹ نہیں کر سکتے، اور یہی وہ موقع ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ پیش کرنا چاہیے دونوں فریق کو، ہماری حکومت کو بھی اور تحریک طالبان کو بھی، کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کے، اور آپ ذرا اور ملک کی تاریخ دیکھیں، آپ دیکھیں آئرش ریپبلکن آرمی کتنی مدت تک لڑتی رہی، آخر میں انہوں نے بھی بات چیت کے مسئلے کو حل کیا۔ ہمارے ہاں صبا ملیشیا کے ایک بہت بڑا صوبہ تھا، ایک ریاست تھی پوری، وہ صبا لڑتے رہے، صبا اور ملیشیا گورنمنٹ کے زمان مذاکرات سے بات ختم ہوئی۔ ایک اتنا بڑا صوبہ تھا، انہوں نے آ کے مذاکرات کے بعد ختم ہو گئی۔ کولمبیا میں جو ہمارے ایک صوبہ، ایک علاقہ تھا پورا،
جو ہے اس کے لیے کوکین کے لیے مشہور تھا، وہاں پہ لڑائیاں ہوتی رہی، ایک نسل آئی، دوسری نسل آئی، تیسری نسل آئی، آخر میں وہ بیٹھ کے مذاکرات کرے اور وہ مسئلہ جو تھا اسی کو کہ بھائی کوکین پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگی، اس بات پہ وہ آگے بڑھے۔ تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک عرض کروں، یہ ایک نہایت سینسیٹیو، ایک تلخ فیصلہ ہے، جذباتی فیصلہ ہے ان خاندانوں کے لیے۔ بے شک یہ ایک بہت مشکل فیصلہ ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اگر یہ موجودہ حالت جاری رہتی ہے تو کیا اس کو اس اینڈ تک لے جانے میں کہ یہ دوبارہ وہی قبائلی علاقہ بن جائے یا وہی ٹرائبل ایریا جو ہمارا پہلا ہوتا تھا کہ وہاں پہ امن و امان کی وہ صورتحال تھی کہ کوئی کسی مرغی کو بھی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ صحیح ناظرین، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آئیں گے اور یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید، وہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ تو واقعتاً یہ بڑا سینسیٹیو سا معاملہ ہے، تو کیا ہمیں اس کی ایکسپیریمنٹیشن کے لیے جو ہے وہ تیار رہنا چاہیے کہ ہم ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں کہ ٹی ٹی پی سیکھ گئی ہے یا نہیں سیکھ گئی؟ کیونکہ بہرحال جو افغان طالبان ہیں اور ٹی ٹی پی ہیں، ان کے دونوں کے ایک دوسرے کے لیے جو سافٹ کارنرز ان کے اندر موجود ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کے سینٹیمنٹس ہیں، ان کے جذبات وابستہ ہیں، ان کی ہمدردیاں وابستہ ہیں، اور جو پچھلی گورنمنٹ ہے اس نے ان دونوں کو کنٹرول بھی کیا ہوا تھا۔ اب جب افغان طالبان آ گئے ہیں اور ٹی ٹی پی بھی ان کا ساتھ دے رہی ہے، کیونکہ ابھی وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ مذاکرات میں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں وہ افغان سرزمین میں ہو رہے ہیں، اس حد تک افغان طالبان انوالوڈ بھی ہیں۔ تو پاکستان کے پاس آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آپشنز ہیں اس وقت؟ میں بڑے عرض سے کہتا ہوں کہ آپ کی باتوں ایسے دو باتیں ایسی ہیں جن کو آپ کو ریوائز کرنا پڑے گا۔ نمبر ایک، آج کے طالبان میں اور 1999 کے طالبان میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو تحریک طالبان پاکستان کے متعلق ایک بات کی جاتی ہے تو آپ ذرا ان کا بھی دیکھ لیں کہ یہ ایک امبریلا جو تنظیم لوگ پروجیکٹ کر کے پیش کرتے ہیں، یہ بذات خود کوئی امبریلا تنظیم نہیں ہے، بلکہ وزیرستان میں اس وقت فوکس ہوا ہے اور وہاں بھی اس کے کئی گروپس ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ صحیح، لیکن حبیب اللہ صاحب ابھی آپ نے کہا کہ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، یہ کوئی ایکسپیریمنٹیشن والی بات نہیں ہے کہ آج مذاکرات شروع ہو گئے اور کل شام تک ختم ہو جائیں گے۔ ہمیشہ مذاکرات جو ہے وہ اس میں وقت بھی لیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس میں شرائط طے کی جاتی ہیں۔ ایکسپیریمنٹیشن سے مراد حبیب اللہ صاحب، ایکسپیریمنٹیشن سے مراد جو میری بات تھی وہ یہ تھی کہ اگر آپ ٹی ٹی پی کو جو ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی معاہدہ کر لیتے ہیں لیکن کل کو وہ افغانستان چھوڑ کے یہاں پاکستان آ جاتے ہیں اور یہاں پر اگر کوئی دہشت گردانہ کارروائی ہوتی ہے تو اس سے تو ہمارا تو نقصان ہو جائے گا نا۔ یہ ایکسپیریمنٹیشن سے مراد میری یہ تھی۔ دوسری بات یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں جو میرا میجر کوسچن جو آپ نے ابھی بات کی کہ جو 96 کے طالبان تھے ان میں اور آج کے طالبان میں زمین آسمان کا فرق ہے، تو بات یہ ہے کہ یہ فرق ابھی واضح نہیں ہے نا، ہمیں نظر نہیں آ رہا اس طرح سے، اور دنیا بھی اس چیز کا ویٹ کر رہی ہے کہ وہ اس فرق کو دیکھ سکیں اور اسی کے بعد جو ہے وہ طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے۔ دیکھیں جی، وہ فرق تو اگر کسی کو نظر نہیں آتا تو علیحدہ بات ہے، فرق تو یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ پورا مہینہ گزر گیا اور وہ اعلان کہہ رہے ہیں کہ جی موجودہ ہمارا جو سیٹ اپ ہے وہ ایک ٹرانزیشن سیٹ اپ ہے، یہ بات تو ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اچھا، پھر میڈیا پہ جو اس قسم کی خبر آتی ہے، جو لوگ اس سے یہ پروجیکٹ کرتے ہیں کہ یہ پرانی والی حرکتیں کر رہے ہیں، ان کے آدمی اسی شام کو یا اسی دوسرے دن کہہ دے کہ جی ہم نے نہ کوئی ایسا بیان کیا نہ ہم نے ایسی کوئی بات کی ہے۔ یہ بات دے آر ویری سینسیٹیو ٹو دس انٹرنیشنل، جسے کہتے ہیں ہاکش آئی، وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں بھی لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں، اور وہ خود بھی بڑے سینسیٹیو ہیں، ایسی کوئی بات سامنے نہیں لانا دیتے۔ اور آپ ان کے کردار کو دیکھیں، امریکہ کی ایویکویشن ختم ہو گئی، ڈیڈ لائن ختم ہو گیا، اس کے باوجود انہوں نے ان کو جانے دیا کہ جی اگر آپ کو مزید چند دنوں کی ضرورت ہے تو ہم آپ کو ایئرپورٹ پر سیکیورٹی دیتے ہیں۔ وہ بات تو چلتی رہی، پھر بعد میں کہا کہ اچھا بھائی اگر ایئر لفٹ نہیں ہے تو ہم آپ کو زمینی راستے میں پاکستان پہنچا دیتے ہیں۔ وہاں پہ اصل میں ان پازیٹیو باتوں کو کوئی پروجیکٹ نہیں کرتا۔ اور میں آپ کی آپ نے اس سے پہلے ایک بات فرمائی تھی، میں عرض کر دوں کہ یہ جسے کہتے ہیں نا کانٹوں کو چننا پڑتا ہے، یہ ایسے مسئلہ نہیں ہے جس میں آپ 2+2=4 کل ہی کوئی سلوشن سامنے آ کے رکھتے ہیں۔ اس میں دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ اس مسئلے میں کتنی کمی پیدا کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی پاکٹ رہ گیا یا ایسے گروپ رہ گیا جو ان باتوں سے ایگری نہیں کرتا
تو پھر اس گروپ کو علیحدہ ڈیل کیا جاتا ہے. جی جی. لیکن کیا آپ نہیں سمجھتے کہ جو بھی بات حکومت کے درمیان یا طالبان کے جو گروپس ہیں، ٹی ٹی پی کے جو گروپس ہیں، ان کے درمیان اگر کوئی بات ہو رہی ہے تو وہ پبلک ہونی چاہیے؟ دیکھیں جی، اگر آپ ان تمام باتوں پر یہ آپ نے ایک عجیب بات فرمائی. ہمارے یہاں لوکل جرگے ہوتے ہیں، لوکل جرگے، اس میں اس وقت کوئی بات سامنے نہیں جاتی جب تک وہ کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچتے. آپ اپنے کارڈ اگر پہلے دن شو کرتے ہیں اور آپ بتاتے ہیں کہ جی ان لوگوں کے کارڈ بھی آپ کے سامنے ہیں، کیا یہ جو امریکہ مذاکرات کر رہا تھا طالبان کے ساتھ صاحب ہم تو ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ میں رہتے ہیں نا، ہم ووٹ کرتے ہیں، ہم الیکٹ کرتے ہیں، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ بھئی ہمارے حکمران جو ہے وہ ہمارے لیے کیا فیصلے کر رہے ہیں، ہمارے بالکل آپ پالیسیاں ہمارے سامنے بنی ہوئی. جانے نہیں، آپ کا یہ حق ہے کہ آپ معلوم کریں کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ ہر بات جو ڈسکس کی جائے اس کو اسی دن سامنے ملا جائے. اپنے موقع مناسبت کی وجہ سے کے بعد جو ہے نا اس کو سامنے لے جاتا ہے. اگر یہ بات صاحب اس کا موقع تو بنتا ہے نا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو پچھلی 40 سال کی جنگ تھی، اس میں ہماری عوام نے اصل میں یہ جنگ لڑی ہے. بارڈرز پہ تو لڑی ہی گئی ہے، لیکن جو ہمارے جو نوجوان ہیں وہ تو شہید ہوئے ہی ہوئے ہیں، لیکن جو ہمارے شہروں میں لڑی گئی ہے یہ جنگ، ہمارے پارکس میں لڑی گئی ہے، ہمارے درباروں پر لڑی گئی ہے، ہمارے سکولز میں لڑی گئی ہے. تو پھر ہم اس سے کیسے نظر چھڑا سکتے ہیں، یا ہم جو ہے وہ اس سے کیسے آنکھیں چرا سکتے ہیں کہ ہمیں یہ بتایا نہ جائے؟ ہمیں یہ بتایا جانا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا حق ہے. آپ جو فرما رہے ہیں، جب وقت آئے گا تو جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان تمام کو کنسلٹ کیا جاتا ہے. یہ کوئی دو افراد کا یا افراد کے درمیان کوئی ایگریمنٹ نہیں ہوتی. اس میں جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں تو ہم سب کو آن بورڈ لیا جاتا ہے اور اس کے بعد کسی فائنل ریزلٹ پہ پہنچا جاتا ہے. یہ تو عام یہ طریقہ کار ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے. تو حبیب اللہ صاحب، یہ بات انٹرویو کے بجائے انٹرویو میں ریویل کرنے کی بجائے اگر وزیراعظم صاحب پارلیمنٹ میں کرتے تو یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ وہ تو خیر آپ کا اپنا ایک علیحدہ ایشو ہے کہ بہت سی باتیں ہمارے یہاں کہی جاتی ہیں کہ آپ ان کو پارلیمنٹ میں کریں، باہر کیوں کرتے ہیں. وہ اس کے ساتھ آپ اس کو نہ جوڑیں. یعنی یہ معاملہ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں اٹھایا جائے. اس قسم کی تو آپ میرا خیال اگر آپ پچھلے 15 سال کی تاریخ دیکھیں 3 مختلف پارٹیوں کی، تو آپ کو کوئی 200 سبجیکٹ ایسے ملیں گے جس میں جو بھی اس وقت کا پوزیشن تھی انہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اس بات کو آپ پارلیمنٹ میں لے آتے ہیں. یہ تو آپ اپنے کسی اسسٹنٹ کی ڈیوٹی لگائیں کہ وہ پچھلے 15 سال کے اخبارات اٹھا کے دیکھیں یا ٹی وی پروگرام، اس میں یہی بات ہے کہ بھائی یہ بات باہر کی گئی، کیوں کی گئی اور اس کو پارلیمنٹ میں کر دینا چاہیے تھا. یہ تو عام ایک بات چلتی رہتی ہے. اس کو طالبان کے ساتھ مخصوص کرنا یا تحریک طالبان کے ساتھ اگر کوئی مذاکرات اور ان کے ساتھ مخصوص کرنا، یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. یعنی کہ اصول کی بات تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے. اچھا حبیب اللہ صاحب، ریاستی بیانیہ پہلے یہ رہا کہ جو این ڈی ایس اور را ہے یہ سپورٹ کرتی ہے ٹی ٹی پی کو. ایسے میں پھر معافی کی بات کن گروپس کے ساتھ کی جا رہی ہے؟ کیا اب این ڈی ایس اور را کے وہ گارنٹی دیں گے کہ ہم ان سے سپورٹ نہیں لیں گے؟ دیکھیں یہ آپ بڑے مائنیوٹ ڈیٹیل میں چلی گئی، کون ان کو سپورٹ کر رہے کون نہیں سپورٹ کر رہے. اگر کل تک وہ ہمارے دشمن تھے یا کل تک وہ ہمارے مخالف تھے تو ہم آنے والے کل کے بارے میں سوچتے ہیں کہ نہیں، اب آنے والے کل میں یہ ہمارے دوست ہوں گے. یہ تو یہ میں سمجھتا یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ چونکہ ماضی ان کا ایسا ہے تو مستقبل بھی ایسا ہوگا. تو حبیب اللہ صاحب، جو ہمارے بارڈرز پر جو جوان شہید ہو رہے ہیں، ایک طرح سے جنگ چل رہی ہے، ابھی بھی وزیرستان میں ڈیلی بیسس پہ آپریشنز ہو رہے ہیں اور ٹی ٹی پی ان حملوں کی ذمہ داری بھی قبول کر رہی ہے، حملے کر رہی ہے باقاعدہ. 2 دن پہلے کیپٹن سکندر جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. روزانہ کی بنیاد پہ تقریباً جو ہے وہ سولجرز اپنی جانیں گنوا رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں. تو پھر آن گراؤنڈ جو لڑ رہے ہیں، جو ہمارے فوجی لڑ رہے ہیں، کیا ان کا مورال ڈاؤن نہیں ہوگا اس تمام صورتحال سے؟ دیکھیں محترمہ، میں آپ سے ایک بات کروں، آپ بتائیں کہ کیا ہم اس سچویشن کو کنٹینیو رکھیں؟ آپ بتائیں. یعنی آپ خود فرما رہے ہیں کہ پچھلے 20 سال سے 30 سال سے سب کچھ ہو رہا ہے، تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ کنٹینیو رہے؟ نہیں، کنٹینیوس رہنے کو کس نے کہا ہے؟ The bleeding wounds had to be sometime stopped. The bleeding wounds had to be sometime healed. لیکن اس کے لیے تو کنکریٹ ریئلٹی بھی تو ہونی چاہیے نا حبیب اللہ خان صاحب. ہوا میں ایک بات کر دی جائے نا، ہوا میں اصول کی بات کر دی جائے تو وہ ہوا میں ہی رہتی ہے، لیکن زمینی حقائق کیا ہے؟ زمینی حقائق کی بنیاد پر جب یہ فیصلے لیے جائیں گے تو وہ درست سمت میں بڑھیں گے. یہ باتیں ہوا میں نہیں کی جاتی. اور میں سمجھتا ہوں آپ جب آپ کے وزیر خارجہ صاحب سے اس معاملے میں آپ کے چینل کے یا دوسرے میڈیا کے لوگوں کی کانفرنس ہوگی تو ان سے مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں. عام طور سے مذاکرات کی بات اس وقت میڈیا کے سامنے آتی ہے جب اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ
कुछ न कुछ हकीकत का कुछ न कुछ ग्राउंड वर्क हुआ होता है। सही। तो अभी जो आपने बात की अफगान तालिबान के जो मुज़ाकरात थे, आप उस टीम का भी हिस्सा रहे, नेगोशिएशंस का हिस्सा रहे, तो आप क्या समझते हैं कि किस तरह से जो अफगान तालिबान है वो अब बदल चुके हैं और वो जो पुराने तालिबान है वो नहीं रहे? देखिए, आपको मैंने 3-4 वादे मिसालें दी। नंबर 1, अगर आप 99 में उनका एटीट्यूड देखें और अब उनका एटीट्यूड देखें, यहाँ वो हर बात सुनने को तैयार हैं। हर दूसरे दिन वो कहते हैं कि जी खवातीन को हमने मुलाजमत की इजाज़त दे दी। इसके बाद वो कहते हैं कि जो इंटरनेशनल एजेंसीज हैं वो आए, यहाँ पे जो मदद है उनकी हम उनके तैयार हैं, उनके जो शराइत हैं वो पूरा करने को तैयार हैं। फिर उनने अपने अमली इक़दाम से साबित किया, उनके जितने भी, यानी ये नहीं कि सिर्फ गैर मुल्की, बल्कि गैर मुल्की जिन लोगों को ले जाना भी चाहते थे या बाहर अपने साथ ये हमारे साथ जाएं, उनके रुकावट नहीं डाली बल्कि उनको फैसिलिटेट किया। ये एक बहुत बड़ी बात है। हबीबुल्लाह साहब, जो हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड हेल्थ वाले और यूनाइटेड नेशंस के लोग जो हैं वो आ रहे हैं और उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने कभी नहीं कहा कि जी हमें किसी उसकी जरूरत नहीं है। इसके बाद वो बार बार कहते हैं कि जी आम माफी का ऐलान, राइट ऑन द डे फर्स्ट, जिनने पंशेर जिस दिन फतह किया उस दिन भी उन्होंने कहा कि जी हमारा कोई दुश्मन नहीं है, पंशेर वाले भी हमारे दोस्त हैं। लेकिन पंशेर में तो बाकायदा कार्रवाई हुई ना की तरफ से। जी, हमारे पास अफगान कोऑपरेशन फोरम की तरफ से हमने जो मदद के ट्रक भेजे वो उनके तमाम सूबों में गए, उसमें पंशेर भी शामिल था। सही। तो हबीबुल्लाह साहब, जो मखलूत तालीम के हवाले से जो बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि अभी हमारे पास जो है हम ख़वातीन के को तालीम का हक़ देंगे, ख़ास तौर पर ख़वातीन के हुकूक़ की ज़्यादा बात हो रही थी। तो ख़वातीन के हक़ पर जब बात आई तो उन्होंने कहा कि अब हमारे पास जो है वो यूनिवर्सिटीज़ नहीं है और हमारा जो मज़हब है वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि मखलूत तालीम हासिल की जाए, लेकिन अभी हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है। यानी फ्यूचर में ये बात देखी जाएगी कि हम उनके लिए यूनिवर्सिटीज़ या स्कूल्स बना सकते हैं या नहीं बना सकते। तो फिर हम वक्ती तौर पे इसको कैसे देखें? ये मैं समझता हूँ ये नतीजा हासिल करना गलत है। आप देखें कि अब दूसरे दिन उनके मिनिस्टर और उनके जो कमांडर थे वो उनके हॉस्पिटल्स पहुंच गए, तमाम उनके जितने हेल्थ स्टाफ था सबको यकीन दिलाया कि आप अपनी ड्यूटी दें और आपके लिए कोई रुकावट नहीं है। अगर ऐसी कोई बात होती तो उनको वहाँ जाने की क्या जरूरत थी? और आपको पता है हॉस्पिटल में मैक्सिमम स्टाफ जो होता है खासकर पैरामेडिक्स में वो तमाम खवातीन को होता है। बहुत शुक्रिया। चेयरमैन पाक अफगान कॉरपोरेशन फोरम हबीबुल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आकर दोबारा बात करेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। वज़ीर आज़म के दिए गए इंटरव्यू के बारे में अपोजिशन क्या सोच रही है और दूसरी तरफ चेयरमैन नैब को तौसीह देने के लिए जो सदारती ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है, इस पर अपोजिशन का इस वक्त क्या स्टैंस है, क्या मौक़िफ़ है, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है निसार अहमद चीमा साहब ने, जो कि रहनुमा मुस्लिम लीग नून है और मेंबर नेशनल असम्बली हैं। बहुत शुक्रिया आपका निसार साहब। निसार साहब, तालिबान से मुज़ाकरात करने की जो कोशिशें हैं ये पाकिस्तान की एक काफ़ी पुरानी तारीख़ है, और लेकिन एक वक्त पर हमने देखा कि जब हालात हद से तजावुज़ कर गए तो हमें ऑपरेशंस का रास्ता इख्तियार करना पड़ा और मुज़ाकरात का रास्ता हमें छोड़ना पड़ा। और चूँकि ये जो मुज़ाकरात की कोशिशें थीं ये बेसूद साबित हुई माजी में और जिसके नतीजे में ऑपरेशंस का फ़ैसला किया गया, तो अब जबकि वज़ीरिस्तान में इस वक्त भी ऑपरेशंस जारी हैं, बहुत बड़े पैमाने पर नहीं लेकिन रोज़ के हिसाब से जो है वो वहाँ पर कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो ऐसे में हुकूमत की तरफ से ऐसे बयान को आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, गुजारिश ये है कि एक तो आपको ये तालिबान जो अफगानिस्तान में लड़ते रहे हैं अमरीकी हमलावरों के खिलाफ, अमेरिका की काबिज फौजों के खिलाफ, उनके साथियों के खिलाफ, वो उनको आपको ये उनको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा तरीके तालिबान पाकिस्तान से, जिनकी सरगर्मियां पाकिस्तान में रही हैं और बड़े उन्होंने दहशतगर्दी में सबसे आगे रहे हैं। हमारे इदारों पे, हमारे तालीमी इदारों पे, हमारे मस्जिदों में, इमाम बारगाहों में, बाजारों में, हर जगह उन्होंने धमाके किए हैं। बेशुमार बेगुनाह लोगों के खून से उनके हाथ रंगे हुए हैं। लेकिन जो मुजाहिदीन हैं, जो असल मुजाहिदीन हैं, जो तालिबान जो अफगानिस्तान में है, उनका मामला बिल्कुल डिफरेंट है। उन्होंने कभी पाकिस्तान में ना कार्रवाइयाँ की हैं, ना इन कार्रवाइयों की सरपरस्ती की है। अच्छा, अब ये जो तरीके तालिबान पाकिस्तान है, इनसे ये देखें, इनसे मुज़ाकरात के हवाले से या इनको हथियार फेंकने की जो तजवीज़ दी वो सबसे पहले तालिबान ने दी। जब उन्होंने काबुल पे कंट्रोल हासिल किया
تو ان کے اسپوکس پرسن کی طرف سے یہ تجویز آئی تحریک طالبان کو، انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان میں آپ کو عام معافی دی جائے تو آپ ہتھیار پھینک دیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان میں کئی گروہ ہیں اور کئی جو ہیں جرائم پیشہ لوگ بھی ان میں شامل ہو چکے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ ہم نے یعنی وقتاً فوقتاً اس طرح کے انیشیٹو لیے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ بلوچستان میں جو علیحدگی پسند تھے جنہوں نے پاکستان کے عسکری اداروں پہ حملے کیے، پاکستان کے پرچم کی توہین کی، پاکستانی اسٹیٹ کی رٹ کو جو ہے وہ چیلنج کیا۔ لیکن نثار صاحب افغان طالبان کو اور میری گزارش سن لے اب یہ ہے کہ دیکھیں ان کو یہ ہے کہ ہماری عسکری اور سیاسی قیادت نے بڑی دور اندیشی کا مظاہرہ کیا، فراخ دلی کا مظاہرہ کیا، اور ان کو غدار اور ملک دشمن کہنے کی بجائے انہیں کہا کہ یہ ہمارے ناراض بلوچ بھائی ہیں اور ان کو ہم یہ ہے کہ مین سٹریم میں لائیں گے اور قومی دھارے میں لائیں گے، اور ان کے لیے وہاں معافی کا اعلان کیا۔ اور اس سے یہ ہے کہ وہاں پہ جو دہشت گردی کی کاروائیاں تھیں اور ملک دشمن کاروائیاں تھیں ان میں بہت زیادہ کمی باقی ہوئی۔ اب یہ ہے کہ یہ تحریک طالبان تھے، اگر یہ ہے کہ دیکھیں ان کے معاملے میں دو چیزیں ذہن میں رکھیں۔ 9/11 کے بعد جو بھی حکومتیں آئیں جن کو امریکہ نے انسٹال کیا، وہاں پہ ان کو مسلط کیا کابل میں، وہ ان کا جھکاؤ ہندوستان کی طرف تھا، خواہ وہ حامد کرزئی کی حکومت تھی یا اشرف غنی کی، اور ان کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ عبداللہ جیسے لوگ تھے جو اوپنلی پاکستان کے خلاف ہر وقت سرائی کرتے تھے۔ اب یہ ہے کہ یہ جو تحریک طالبان کے جو لوگ، تحریک طالبان پاکستان کے جو لوگ تھے، ان کو مکمل سرپرستی حاصل تھی ہندوستان نواز حکومتوں سے کی طرف سے، یہ جو کابل میں مسلط تھی۔ اب یہ ہے کہ طالبان جب سے انہوں نے کنٹرول سنبھالا ہے، اب یہ ہے کہ انہوں نے ان کی سرپرستی کرنا بظاہر یہ لگتا ہے کہ بند کر دی ہے۔ اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ کو وہاں سے عام معافی ملے تو پاکستان سے تو آپ ہتھیار پھینک دیں اور واپس جائیں۔ دوسری بات یہ کہ تحریک طالبان پاکستان خود بھی کمزور ہوئی ہے، اور پاکستان کے عسکری اداروں نے اور پوری قوم نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ لیکن نثار صاحب میرا یہیں پر یہ کوشچن ہے کہ آپ کے نزدیک جو افغان طالبان ہیں اور جو تحریک طالبان پاکستان ہے، ان کے درمیان میں یہ الگ الگ ہیں، ان کو الگ الگ سمجھنا، ان کو الگ الگ سمجھنا درست بات ہے؟ کیونکہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے افغان طالبان اقتدار میں آئے ہیں تو اس کے ساتھ ہی جیلوں سے ٹی ٹی پی کو رہا کیا جا رہا ہے، ٹی ٹی پی کی قیادت کو، ان کے لوگوں کو جیلوں سے رہا کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو سرزمین ہے وہ استعمال نہیں ہوگی کسی کے خلاف۔ جیلوں میں جن کو رکھا گیا تھا وہ تحریک طالبان کے لوگ نہیں تھے پچھلی حکومتوں میں 9/11 کے بعد، وہ لوگ تھے جو ان کی سرپرستی کرتے تھے۔ انہوں نے ان کو کیوں جیلوں میں ڈالنا تھا؟ اصل میں جیلوں میں تو یہ ہے کہ افغان مجاہدین جو تھے، افغان طالبان، وہ ان کے ساتھی تھے، وہ لوگ تھے جیلوں میں۔ حکومت نے ڈالا تھا نا، لیکن جیلوں سے نکال رہے ہیں یہ۔ نثار صاحب میرا سوال یہ تھا کہ جیلوں سے نکالا تو انہوں نے ہے نا؟ نہیں، جیلوں میں تو وہ تھے ہی نہیں۔ کس نے کہا آپ سے کہ وہ جیلوں سے انہوں نے نکالا؟ جیلوں میں تو وہ تھے ہی نہیں، وہ تو مزے میں تھے، اور ان کے سرپرستوں کی حکومت تھی یہ کہ کابل میں۔ ابھی کچھ دن پہلے شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے بیان آیا تھا کہ ان کو جیلوں سے رہا کیا جا رہا ہے۔ نہیں، بالکل نہیں، وہ تو جیلوں میں تھے ہی نہیں جی، جیلوں میں تو افغان طالبان تھے۔ یہ تحریک طالبان کے لوگ جو تھے ان کے تو سرپرستوں کی حکومت تھی کابل میں، یہ حامد کرزئی اور اشرف غنی اور عبداللہ، یہ تحریک طالبان پاکستان کے سرپرست تھے، اور ہندوستان نواز کے لوگ تھے، ہندوستان بھی ان کی سرپرستی کرتا تھا، یہ راہ کے بھی ایجنٹ تھے، اور ان کی حامد کرزئی اور اشرف غنی بھی ان کی سرگرمیوں میں ان کی مدد کرتے تھے۔ اب یہ ہے کہ طالبان کی طرف دیکھیں، جو طالبان افغانستان کے طالبان ہیں وہ اصل مجاہدین ہیں، انہوں نے کبھی پاکستان کے خلاف کسی کارروائی کی یہ نہ حوصلہ افزائی کی ہے، نہ اس کی مدد کی ہے، نہ سرپرستی کی ہے۔ اب ان کے جب سے انہوں نے حکومت سنبھالی ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ اس طرح کے دہشت گردوں کو وہاں سے مدد نہیں ملے گی، اور یہ بلکہ ان کو وہاں ان کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا ہے طالبان نے، لیکن وزیر اعظم صاحب یہ بھی تو کہہ رہے ہیں کہ جو ٹی ٹی پی کے ساتھ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں یہ افغان طالبان کی مدد سے ہونے جا رہے ہیں۔ جی میں گزارش کر رہا تھا کہ دیکھیں، جو ایک تو یہ ہے کہ جنرلی یہ ایک خوش آئند عمل ہے کہ اگر وہ لوگ جو ہیں ہتھیار پھینک دیں، دہشت گردی سے توبہ کریں، تو پھر یہ ہے کہ یہ میرے خیال میں ان کو عام معافی دینے کا عمل جو ہے وہ لیکن نثار صاحب نہ تو ٹی ٹی پی کی طرف سے معافی مانگی جا رہی ہے، اور نہ ہی یہ بات جو ہے وہ عوام کی، نہ ہی اس سے متعلق جو ہے عوام سے کوئی بات کی گئی ہے، کیونکہ یہ جو جنگ ہے یہ ہم نے بازاروں میں لڑی ہے، یہ ہم نے شہروں میں لڑی ہے۔
ये बॉर्डर पे लड़ी हुई जंग नहीं है। क्या हम चाहते हैं कि ये जंग जारी रहे बाजारों में? अगर ये है कि जो मुजरिम है जो इस तरह जंग में इस तरह दहशतगर्दी की कार्रवाई मुलव्वस से अगर वो तौबा करने के लिए तैयार हो जाए, हथियार फेंक दे, तो हमें वेलकम करना चाहिए। लेकिन ये बात तब है जब वो तौबा करने के लिए तैयार हो। बराए करम मेरी गुजारिश मुकम्मल होने दें। बात यह है कि दो चीजें हमें पड़ेंगी। एक ये कि जो हार्डन्ड क्रिमिनल है, जो आदमी मुजरिम है, जिनकी डोरियां हिंदुस्तान से हिलती थी, जो राह के एजेंट हैं, उनमें और उन आम जो लोग हैं उनके साथी, उनमें हमें ये है कि बिल्कुल डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। दूसरी बात जो है वो ये है कि जो शुहदा के वारिस है उनकी भी जरूरी है। उनको आम माफी देने से पहले शुहदा के वारिसों से भी लेनी पड़ेगी। तो उनको कैसे डिफरेंशिएट कैसे किया जाएगा? क्योंकि टीटीपी तो एक तंजीम है ना, जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं वो मिलकर टीटीपी के लिए काम कर रहे हैं। हमारे अस्करी इदारे, हमारी जो है इंटेलिजेंस एजेंसी बड़े आराम से डिफरेंशिएट कर लेंगी इंशाल्लाह। उनके पास बिल्कुल सारे ये मालूमात मौजूद हैं। जो लोग देखें, जो ये कि जिनकी ट्रेनिंग हिंदुस्तान में हुई है, जो राह के एजेंट है, वो काबिल एतमाद नहीं है। मुझे उनको अब आम माफी का ऐलान करते हुए 100 बार सोचना पड़ेगा। और दूसरी जो है वो जो आदमी मुजरिम है, जो ये जिनके हाथ रंगे में बेशुमार सैकड़ों हजारों यानी आप समझते हैं कि हुकूमत जो है उसको मुज़ाकरात की तरफ बढ़ना चाहिए। लेकिन निसार साहब, क्या आप नहीं समझते कि ये जो मुज़ाकरात की बात इंटरव्यू की बजाय पार्लियामेंट में अगर ज़ेर बहस आ जाती, अवाम के सामने रखी जाती, तो यही है जी। असल बात यह है कि ये लोग, ये हुक्मरान जो है, ये लोगों को, अपोजिशन को खास तौर पे साथ ले चलने वाली जो सलाहियत होती है, अहलियत होती है, फराखली होती है, जो पार्लिमानी रवायात होती हैं, उनसे बिल्कुल नावाकिफ भी है और उनसे उनसे बेनियाज है। वो अहलियत इनमें है ही नहीं है, फराखली नहीं है। ये तो बदकिस्मती से ये बड़ी एक तंग नजरी से इबारत है इनकी जहनियत। और ये कि बिल्कुल जैसे होता है कि इंतकामी जहनियत है इनकी। अच्छा, मुझे एक छोटा सा, एक सादा सा मेरा सवाल है कि क्या अवाम जो है वो एपीएस का सानिया भूल जाएगी? नहीं, इसलिए तो मैंने कहा कि एपीएस में जो शुहदा है हमारे मासूम बच्चे, उनके वारसों से, उनके वालिदैन से पूछना पड़ेगा, उनकी मंजूरी भी लेनी पड़ेगी। और दूसरी बात यह है कि जो हार्डन क्रिमिनल हैं, जो राह के एजेंट हैं, जिनकी ट्रेनिंग हिंदुस्तान में हुई है और राह ने उनकी ट्रेनिंग की है, उन पे अब कैसे एतमाद करेंगे? सही। लेकिन ये कि असल बात यह है, असूली तौर पे बात गलत नहीं है, उनको ये काम माफी का ऐलान करना और ये उनसे मुज़ाकरात करना, लेकिन उसके लिए जरूरी है, देखें, अपोजिशन को आप पूरी कौम को साथ लें। और ये कि आप में तो ये अहलियत नहीं है हुक्मरानों में कि अपोजिशन को साथ लेके चले ना, आप में फराख मिली है। तो ये कि कौम को साथ लें, कौम के नुमाइंदों को साथ लें, अपोजिशन को साथ लें, और ये हुकूमत का तरीकाकार ठीक नहीं है, उनसे अप्रूवल ले। यानी हुकूमत का तरीकाकार ठीक नहीं है, लेकिन मुज़ाकरात जो है वो करने जा रही है, वो बात ठीक है। अच्छा, लेकिन ये है कि ये असूली तौर पे गलत नहीं है ये बात। सही। अच्छा निसार साहब, एक और अहम मामला जो कि चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करने का मामला है, इस हवाले से जो सदारती ऑर्डिनेंस है वो तैयार कर लिया गया है और वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद फ़ौरन बाद उसी दिन ही जो है ये सदर के पास चला जाएगा मंजूरी के लिए, दस्तखत के लिए। तो आप क्या समझते हैं कि अपोजिशन से कंसेंसस के बगैर हुकूमत ये कर लेगी? सदारती ऑर्डिनेंस आ जाएगा तो ये तो हो जाएगा, इत्तलाफ हो जाएगा। तो मेरी गुजारिश ये है कि अपोजिशन से, लीडर ऑफ द अपोजिशन से बामानी मुज़ाकरात, मीनिंगफुल जो उन कंसल्टेशन है उसके बगैर, उनकी बामानी उनसे मुशावरत जो है उसके बगैर, जो मीनिंगफुल कंसल्टेशन का मतलब ये कि बामानी से मुशावरत, उसके बगैर अगर ये इस तरह करते हैं, उसको एक्सटेंशन देते हैं, तो फिर ये कि गैर आईनी है। दूसरी बात ये कि ये बहाना क्या बना रहे हैं कि ये मियां शहबाज शरीफ या लीडर ऑफ द अपोजिशन के खिलाफ कई केसेस हैं। अब मेरा सवाल ये है कि कई केसेस तो खुद वज़ीर आज़म के खिलाफ भी हैं, और कई केसेस जो है, देखिए फार्म फंडिंग केस जो है, इसमें तो वज़ीर आज़म साहब जो है डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। तो क्या इस राह पे ये है कि अपोजिशन ये कह सकती है कि हम वज़ीर आज़म से मुज़ाकरात नहीं करेंगे? ये बिल्कुल ये है कि बेतुका सा ढंग और बेढंगा सा ये जवाब है। अच्छा निसार साहब, नीम रजामंदी का, काबीना का जब इजलास हुआ है तो वो वज़ीर आज़म की तरफ से नीम रजामंदी का इजहार किया गया है कि अपोजिशन लीडर से बात कर ली जाए। क्या इस सिलसिले में कुछ बात की गई है? देखिए, नहीं, हमें तो इस तरह की कोई बात नहीं हमारे साथ हुई ना। लीडर ऑफ द अपोजिशन को ये जिस तरह तो ये कि उन्होंने राब्ता करना था, कोई उन्होंने राब्ता नहीं किया। लेकिन एक मैं जरूर गुजारिश करूंगा एक मौजूदा चेयरमैन के बारे में, देखें जो इनके
इंस्टीट्यूशनल परफॉर्मेंस है मौजूदा चेयरमैन साहब की क़यादत में नैब की, उसके बारे में मुल्क की सबसे बड़ी अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन ये है, उनके रिमार्क्स ये हैं, उनके अल्फाज ये हैं, ये इदारा जो है ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और ये इदारा जो है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और इस इदारे ने अपनी जो गैर जानबदारी का इमेज जो है उसको बुरी तरह मजबूर कर दिया है। ये है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अल्फाज हैं, वो जो ये मौजूदा चेयरमैन की क़यादत में इदारे की परफॉर्मेंस है। दूसरी तरफ ये है कि मैं उसमें तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन इनकी जो एक गैर अखलाकी वीडियो सामने आई उसके बाद तो इनके पास कोई अखलाकी जवाब नहीं रह जाता था, इनको खुद ही रिजाइन करके घर जाना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशन के बाद और उस वीडियो के बाद कोई जवाब नहीं है कि इस ओहदे से चिमटे रहे। इनके पास एक्सटेंशन तो एक तरफ रहा, ये कि इनको तो वैसे ही खुद ही ये घर जाना चाहिए इस्तीफा दे के। सही। अच्छा निसार साहब, मुद्दत मुलाजमत में तोसी आपको क्या लगता है कि हो जाएगी चेयरमैन नैब की या नई तायुनाती कोई जवाब नहीं है। इस हुकूमत से, इन हुक्मरानों से किसी खैर की कोई तवक्को नहीं है, किसी अच्छे फैसले की कोई तवक्को नहीं है। ये जो चाहे करेंगी, लेकिन ये है कि हम उसको ये है कि रेजिस्ट करेंगे और उसको चैलेंज करेंगे और ये बिल्कुल गैर आईनी होगा जी। सही, रेजिस्ट करेंगे और चैलेंज करेंगे। बहुत शुक्रिया। अहमद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है, मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।